चेयरमैन साहब, आज बलूचिस्तान के हवाले से इंतहाई अहमियत का दिन है और मेरे ख़्याल में इस इजलास को जारी रहना चाहिए। तमाम अरकान असम्बली आज पूरा दिन बलूचिस्तान में जो एक नई हुकूमत पाकिस्तान में आई है, बिलखुसूस अप्रैल में जो तब्दीलियाँ रूनुमा हुई, आइन की धज्जियाँ बिखेरी गईं, जिस तरीके से असम्बलियों का गलत इस्तेमाल किया गया, उन तमाम चीज़ों को अक्सर नज़रअंदाज करके एक जमहूरी अमल वो आगे बढ़ा। पाकिस्तान में मेरे ख्याल पहली दफ़ा है कि आप देख रहे होंगे कि ऐसी हुकूमत का क़याम हुआ है जो एक किस्म की कोलिशन है, एक नेशनल कोलिशन है, जिसमें बलूचिस्तान की सियासी जमातें शामिल हैं, जिसमें आपकी खैबर पख्तूनख्वा की दो बड़ी जमातें जो जमीयत उलमा इस्लाम है, अवामी नेशनल पार्टी शामिल है, यहाँ से बलूचिस्तान नेशनल पार्टी है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी है, जमहूरी वतन पार्टी है और ANP के दोस्त भी यहाँ पर कुलीग्स बैठे हुए हैं, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी का जो PDMA में हमारे साथ शरीक हैं। तो आज मोहतरम शहबाज शरीफ साहब आए और उसमें आपने देखा होगा कि शायद काफ़ी अरसे बाद आज कोई, मुझे याद है कि 97 में जब सरदार अख्तर मेंगल वज़ीर आला बलूचिस्तान बने थे, उसके बाद आज दोबारा वो वज़ीर आला हाउस में तशरीफ़ लाए हैं, वो भी शहबाज शरीफ के साथ। और इसकी एक बुनियादी वजह है जनाब वाला, रोज़े के इस महीने में हम रोज़े से हैं, आप भी सब रोज़े से हैं, मुसलमान हैं। आज अगर वो शहबाज शरीफ के साथ वहाँ से बैठ के आए हैं, ये वो बलूचिस्तान की तकालीफ़ और दुख और दर्द और मुश्किलात हैं जो 3-3.5 साल से हम बलूचिस्तान के अवाम की बातें हर फोरम पर हर जगह बताने की और समझाने की कोशिश कर रहे हैं। हमने यहाँ के माँ के आंखों के जो आंसू हैं, आहें, चीख है, पुकार है, एहतजाज है उनके बच्चों के लिए, लापता बच्चों के लिए, इसको किसी भी फोरम पर, ये 20 सालों में हम हर फोरम पर उठाते रहे हैं और शायद इसके बाद भी हमें उठाना पड़ेगा। आज वो मसाइल थे जिनकी बुनियाद पर आज सरदार अख्तर मेंगल साहब शहबाज शरीफ के साथ जो है उनके जहाज़ में बैठ कर आए। ये किसी खुशी, किसी शादी ब्याह के लिए नहीं आए जनाब वाला। जब हमने 2018 में, अगस्त 2018 में इमरान खान की हुकूमत का क़याम अमल में आया, हमारे पास एक छोटा सा कलम था, एक सफ़ेद कागज़ सरदार अख्तर मेंगल साहब के साथ। हमने बलूचिस्तान के जो तकलीफ़ और मुश्किलात हैं उन सब को कंसाइज किया, जामे तौर पर मुख्तसरन हमने 6 से 8 नुकाम के अंदर जो है पैबंद कर दिया कि ताकि अगर जो इमरान खान की हुकूमत वो पाकिस्तान में वो नए पाकिस्तान की बात कर रहे थे, वो एक फलाई रियासत की बात कर रहे थे, बाद में उन्होंने रियासत मदीना का भी दावा शुरू कर दिया। हमने समझा वो बलूचिस्तान के साथ जो 70 साल से सुतेलापन हुआ है, जो बलूचिस्तान के साथ ज़्यादतियाँ हुई हैं, जो बलूचिस्तान के साथ इस्तेसाल का मुसलसल एक अमल हमेशा के लिए जारी रहा है, शायद उसका खात्मा होगा। 1.5 से 2 साल तक वजारतें हमने नहीं ली, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान ने रियासत मदीना में बलूचिस्तान के अवाम की और बलूचिस्तान की माँओं की, बिलखुसूस बलूचिस्तान के बेटियों की, बच्चियों की आंसुओं तक को भी नहीं पहुँचा, जो सिर्फ और सिर्फ अपने बुनियादी इंसानी हकूक़ के लिए जो आइन के अंदर दर्ज है, जिनमें लापता अफराद है, उनके रिहाई और बहाली के लिए उन्होंने बात की। इसके अलावा जनाब चेयरमैन, आपको याद होगा हमारे उन मुतालबात में बलूचिस्तान की तामीर और तरक्की के हवाले से अहम नुकात शामिल थे। इस असम्बली में 3.5 साल में सबसे ज़्यादा हम अरकान असम्बली ने बिलखुसूस हमने इन खूनी शाराओं की बात की है, जहाँ पर बलूचिस्तान में दहशतगर्दी से इतने अफराद लुक़्मा अजल नहीं बने, लेकिन ऐसे ऐसे घर हैं जहां से 6 महीने के शीरख्वार बच्चे से लेकर 60 साल के सफेद रीश बाइज्जत लोग इस सड़क पर टुकड़े टुकड़े होकर जो हैं वो अपनी जान गंवा बैठे हैं। हमने इन खूनी शाराओं को, जो दहशतगर्द शाराएं बन गई थी, इनके खात्मे के लिए हमने बात की कि इनको शामिल किया जाए और बलूचिस्तान को कम अज कम, अगर आप यूरोप और दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक के बराबर नहीं ले जाना चाहते, कम अज कम पंजाब में जो मोटरवेज हैं, ड्यूल नेशनल हाईवेज हैं, या जो 2 राही सड़कें हैं, कम से कम उनके मेयार के मुताबिक बलूचिस्तान को वो सड़कें दे दें। हमने बलूचिस्तान की बेरोजगारी की बात की, बलूचिस्तान में जो एक जंग की सी सूरत हाल है, इसको ख़त्म करने के लिए रिकन्सिलिएशन और मुसल्लत के अमल को शुरू करने की बात की। आज जब ये 3 अप्रैल से जब ये सारे सिलसिले शुरू हुए, इसमें जब 1.5 से 2 महीने तक हमने, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने या बलूचिस्तान की तमाम जमातों ने, मुझे यकीन वसूख से कह सकता हूँ कि किसी न किसी वजारत के लिए जो है इस अमल का हिस्सा नहीं बने। हम ज़रूर वजारतों पे बैठेंगे ताकि हम उन इदारों में बैठकर अपनी बात कर सकें, लेकिन हमने सबसे ज़्यादा, हमारी क़यादत ने तरजीह दी बलूचिस्तान के मामलात को, चाहे वो ग्वादर में गैर कानूनी माहीगीरी हो, चाहे बलूचिस्तान की सड़कों पर गैर कानूनी चेक पोस्ट हो,
یا بلوچستان کی سرحدات پر ہمارے شہزادے جو تعلیم سے محروم، روزگار سے محروم، بھوک و افلاس کا شکار، ایک دسترخوان پر رمضان کے مہینے میں ایک روٹی کو گھر میں 6 جوان جو ہے اس کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں، کاٹ رہے ہوتے ہیں، ان بھوکے نوجوانوں کو سرحدوں پر باعزت تجارت کرنے کی جو ہے ہم نے وہ بات ہمیشہ وہاں پر کی ہے۔ اور آج خوشی کی بات ہے، شاید کچھ دنوں کے بعد چیزیں اور بھی واضح ہو جائیں گی، لیکن شہباز شریف صاحب یہاں آئے، ہم نے آج آپ بھی اس میں موجود تھے، یہ تمام اراکین اس میں موجود تھے، ہم نے ان کو خوش آمدید کہا۔ آج تمام اراکین نے دوبارہ بلوچستان میں پانی کے مسئلے سے لے کر، بلوچستان میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خاتمے سے لے کر، بے روزگار نوجوانوں کے روزگار سے لے کر، بلوچستان کے اندر بلوچستان کی جو پسماندگی محرومی ہے دور کرنے کے حوالے سے لے کر، ریک و دک میں بلوچستان کا جو جاہز آئینی اور قانونی اور دنیا کے مسلمہ اصولوں کے تحت حقوق دینے کے حوالے سے لے کر، سندک سے لے کر، سوئی گیس سے لے کر، ہر بات آپ کے سامنے جناب والا آج ریکارڈ ہوئی۔ آپ بتائیں کون سی ایسی بات تھی جس میں کسی کی ذات یا کسی کے ذاتی مفاد کی بات کی گئی تھی؟ ایک آج خوش آئند دن ہے، آج رمضان کے ہم تقریباً آخری عشرے میں داخل ہو رہے ہیں۔ یہ تاریخ کے اندر یہ چیزیں گواہ رہتی ہیں۔ ہمارے یہاں عمران خان اور اس کی پی ٹی آئی نے جو ایک کلچر یہاں پر متعارف کروایا ہے، آپ کو بھی میرے خیال میں واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ، ٹویٹرز پہ ٹرولنگ کرتے ہوئے لوگ ملیں گے، جہاز میں آنے جانے کو بھی لوگ تنقید کا نشانہ بنائیں گے۔ آج جو ہے یہاں پر جو ہے جو خونی شارہ، دہشت گرد شارہ کو کم از کم یہ ہے حقیقی معنوں میں اس کی افتتاح کی جو ہے عمل کو بھی شاید لوگ تنقید کا نشانہ بنائیں، لیکن ہم سیاست لوگوں کی تعریف اور تنقید کے لیے نہیں، اپنی عوام کے لیے، اپنے اس وطن کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، ان کی بقا اور خوشحالی کے لیے کر رہے ہیں۔ جناب والا آپ کو یاد ہوگا جب اس سڑک کے حوالے سے جب آج جس کے افتتاح کے لیے سردار اختر مینگل صاحب خود آئے ہیں، یہ ہم سب کا، میں یہ نہیں کہتا ہوں صرف ہمارا مطالبہ تھا، لیکن ہم وہ جماعت ہیں کہ ہم نے وزارت عمران خان کے دور میں نہیں لی اور ہم نے کہا کہ یہ دورہ اشارہ جو ہے وہ بلوچستان کے خونی اشارہ ختم کر کے اس کو دورایہ بنایا جائے۔ پہلے عمران خان نے اس کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے طور پر، پی پی ٹی موڈ پر، پھر اس کے بعد بی او ٹی موڈ پر، بلڈ اینڈ آپریٹ اینڈ ٹرانسفر کے موڈ پر، پھر اس کے بعد جناب والا ایک فیزیبلٹی کے حوالے سے مسلسل اس کے اشتہارات چلے آ رہے تھے، لیکن افتتاح نہیں ہو پا رہا تھا۔ ہو سکتا ہے اس کے دوادار اور بھی نکلیں گے، لیکن آج بلوچستان کے عوام کو ہم خوشخبری دینا چاہتے ہیں کہ آج سردار اختر مینگل، شہباز شریف صاحب، اگر اس دوسری سیاسی جماعت جمعیت علماء اسلام کے قائدین آج یہاں پر اگر آئے ہیں تو بنیادی طور پر آج ہم نے اس کے افتتاح رکھ دیا ہے۔ اب اس سے کوئی ایک قدم بھی پیچھے نہیں جا سکتا۔ اس سے پہلے صرف اخبارات میں برائے نام اشتہارات آتے تھے جس پہ 15 سے 20 لاکھ روپے خرچہ آتا ہے اور کچھ نہیں آتا ہے۔ آج ہم نے لا کر یہاں پر وہ مور تصدیق کر دی، ثبت کر دی کہ اب اس کے بعد اس شارہ کو کوئی سے پیچھے نہیں لے جا سکتا اور یہ شارہ تعمیر ہو کر رہے گا۔ اس کے علاوہ جو دیگر مسائل ہوئے ان پہ تفصیل سے میں بات کسی اور دن کروں گا، لیکن میں بلوچستان کے عوام کو، اپنی ماؤں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو، بچیوں کو اور بلوچستان کے نوجوانوں کو یقین دلوانا چاہتا ہوں کہ میں الفن کہتا ہوں، ایمانن کہتا ہوں کہ آج یا ایک گزشتہ 1.5 مہینے سے بلوچستان کے حوالے سے جو تکلیف دہ امور تھے، جو 3-3.5 سال میں اسلام آباد کی رونقوں میں، اسلام آباد کی کمکموں میں، اسلام آباد کی رنگینیوں میں پی ٹی آئی کی حکومت ان کو فراموش کر چکا تھا، ہم نے 1.5 مہینے میں ان کو دوبارہ زندہ کر دیا ہے۔ اب بلوچستان کے دکھ درد کوئی حل کرے نہ کرے، میں 20 سال سے اسمبلیوں کا حصہ بنتا چلا آ رہا ہوں، ہم نے ہمیشہ یہ بات کی ہے اور میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آج کے بعد سے جو ہے بلوچستان میں جو ہے تمرین و ترقی کا جو ہے ایک دن میں انقلاب آ جائے گا، لیکن یہ سیاسی جماعتوں کا مستقل پسند جو قائم مستقل مزاجی سے سیاست کرتے ہیں، ان سیاسی جماعتوں کا شیوا ہوتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کے لیے مسلسل جدوجہد کرتے ہیں، ان کے پاؤں میں لغزش نہیں آتی ہے، وہ کمزور نہیں ہوتے ہیں، وہ کسی کی جو ہے تنقید اور تعمیر سے یا خوشی سے وہ جو ہے اپنی منزلیں اور رائے نہیں بھول جاتے ہیں۔ وہ دن آئے گا جب بلوچستان کے عوام کو ان کا جائز حق ملے گا، وہ دن آئے گا جب بلوچستان کی سڑکوں پر بھی ہماری مائیں، بہنیں، بچے، بزرگ اور معصوم بچے جو ہے شیخوار بچے وہ محفوظ طریقے سے سفر کر سکیں گے۔ وہ دن آئے گا جو سرحدوں پر جس طرح ہمارے شہزادے آج ریگستانوں میں بھوک اور پیاس سے مر رہے ہیں، وہ دن آئے گا جناب والا کہ بلوچستان کے شہزادی بھی دنیا کے دیگر نوجوانوں کی طرح ایک باعزت روزگار کے جو ہے وہ مالک بن جائیں گے، لیکن اس کے لیے بلوچستان کے عوام کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ان کے حقیقی نمائندے کون ہیں، اس کے لیے بلوچستان کے عوام کو یہ سمجھنا ہوگا کہ ان کے ساتھ حقیقت پسندی کی بنیاد پر، مستقل مزاجی کی بنیاد پر ان کے دکھ اور درد اور تکلیفات کو جو ہے مسئلہ حل کرنے کے لیے آگے بڑھنے والی جماعتیں کون۔
हम यहाँ पर, आप इस बात के गवाह हैं जनाब चेयरमैन, खारान अहमदवाल रोड आप कभी गए नहीं है। खारान एपी सेंटर है बलूचिस्तान का, मैं उसको एपी सेंटर कहता हूँ। वहां पर हमने खारान अहमदवाल की सड़क डाल दी। यहाँ पर एक बारिश जो है, हमारे मुअज़्ज़िज़ कायदे ऐवान हुआ करते थे, नाम भी लेना मुनासिब नहीं है, रमजान का महीना है, गिला भी उनसे नहीं करता हूँ। सवाब और गुनाह उनके गले में है कि अगर उन्होंने जनाब वाला जहाँ पर खारान का नाम आता था उसकी सड़कें काट दो, जहाँ पर खारान की पानी की स्कीमत का नाम आता था पानी की स्कीमत के 2-2 करोड़ रुपए की टैंकियों के पैसे अभी तक 3-3 साल से उन्होंने रोक दिए थे, वो रिलीज नहीं हो सकी। अभी भी मैं नहीं कहता हूं कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, जो यहाँ पर सिर्फ दोस्त यहाँ पे मौजूद नहीं है, इन्होंने भी बड़े जो है तीर मार दिए, नहीं। बलूचिस्तान आज भी तकलीफ और मुश्किलात का शिकार है। और आज शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी अच्छी 2-4 बातें की, शायद पब्लिक तक इतनी ना पहुंची हो। उसने यही कहा कि अगर कोई अपने सूबे को तकलीफ और मुश्किलात से निकालना चाहता है, जिस तरह एक पुल जो है वो किलता है, वो बहुत सारी कांटों और तकलीफों और मुश्किलों के बाद आके किलता है, फिर उसकी महक से मोहल्ले गली मोहल्ले में और बागीचों में जो है महक आती है। लिहाजा बलूचिस्तान की सियासी क़यादत को ये सोचना होगा कि जब तक हमने अपनी नींदें खराब नहीं की हैं, जब तक हमने अपना आराम खराब नहीं किया है, जब तक हमने संजीदा से बलूचिस्तान की तकलीफ और मुश्किलात को समझने की कोशिश नहीं की है, दूसरा कोई लीडर आके बलूचिस्तान को तब्दील नहीं कर सकता। वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर होंगे, लेकिन जो किरदार बलूचिस्तान के चीफ मिनिस्टर उसकी कैबिनेट अदा कर सकती है, वो बलूचिस्तान में कोई अदा नहीं कर सकता। लिहाजा हम सबको एक दफा फिर ये ऐद कर लेना चाहिए कि जो अभी आने वाले बजट भी होंगे, तरक्याती का अमल अगर कहीं सुस्त है, कोई वज़रा अगर अपने वजारत में कोई इनोवेटिव, कोई जिद्दत, कोई अगर सेहत के हवाले से, तालीम के हवाले से, ज़राअत के हवाले से, एनर्जी के हवाले से कोई बहुत बड़ा इनकलाब नहीं लाया है, मैं उनसे आज जोड़ के कहता हूं कि जो अहम वजारतें हैं, इन पर सिर्फ ट्रांसफर पोस्टिंग के अलावा और भी बहुत काम होते हैं। लिहाजा बलूचिस्तान की तमाम वजारतों में जिद्दत लाने की जरूरत है। हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, हम समझते हैं कि बलूचिस्तान में मां सिवाय एक दूसरे का गला से पकड़ने, एक दूसरे के बटन तोड़ने, एक दूसरे को गाली गलौज करने के हवाला हमें से कुछ संजीदगी भी बात करनी चाहिए। तो ये जनाब वाला, इसीलिए आज तो मैं ये समझता हूं कि आपको जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। तमाम अराकीन असम्बली इस वक्त ट्रैफिक में प्राइम मिनिस्टर को रुखसत कर रहे हैं, अराकीन असम्बली इस वक्त पहुंच रहे हैं, आने दे उनको। आज का दिन ये गवाही बनने दे, रमजान के आखिरी अशरे में दाखिल होने से कबल हम जब ये जा रहे हैं, आज के दिन को गवाही होने दें कि जिन लोगों ने जो अपनी आंखों से विटनेस किया है, ये इस असम्बली का रिकॉर्ड का हिस्सा बनना चाहिए। कल अगर हमारे सड़कों की तामीर नहीं होती, कल अगर हमारे बच्चे वापस अपनी माँओं बहनों के साथ रमजान और ईद से पहले दस्तरखान पर नहीं बैठ जाते, या इससे पहले कि बलूचिस्तान की तामीर और तरक्की के हवाले से अमल रुक जाता है, तो इन सबको गवाह रहने दे जनाबे वाला। कल कोई जाके इस्लामाबाद का हाकिम ये न कहे कि बलूचिस्तान के अवाम ने जो है वो भूल गए थे, हमने यहाँ का आकर सिर्फ एक तख्ती काटी है। मैं शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद देता हूँ, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर पे मैं इनको मुबारकबाद देता हूँ। 10 दिनों में उन्होंने मीरान शाह से लेकर क्वेटा तक, और मेरे ख्याल में कराची से लेकर अभी लाहौर आज वापस तशरीफ ले जाएंगे, उन्होंने 10 से 15 दिन में तकरीबन कोशिश की है कि पाकिस्तान के सारे इलाकों में जाए। लेकिन मैं उनको ये बता भी देना चाहता हूँ, मियां शहबाज शरीफ साहब, आप बहुत ही हैल, बहुत ही मेहनती, बहुत ही जुर्रतमंद, बहुत ही बासलीका और बहुत ही हुक्मरानी के बहुत से रमूज, जिसको कहते हैं गवर्नेंस के बहुत से स्किल्स हैं, उनर्स हैं, उनसे आप वाकफियत रखते हैं। आप अगर पाकिस्तान में आपको 6 महीने साल मिले हैं, जितना भी मौका मिला है, आज का ये मजलिस गवाही था, ये कोई आम मजलिस नहीं था। ये संयम सेक्रेटरिएट, ये कंक्रीट की इमारतें, ये कमकमे, ये हर वक्त यहाँ मौजूद रहती थी। क्यों 20 साल से सरदार अख्तर मेंगल यहाँ पर नहीं आया? आज आने का एक मकसद था, और मैं अपनी माँ बहनों को बताऊंगा कि आपको खुशखबरी मिलेगी आपके दर। मैं एक अहम बात आपकी तवज्जो आपकी तरफ दिलवाना चाहता हूं कि कल लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से एक अहम फैसला दिया है, और उस फैसले की बुनियादी वजह यह है कि वहां पर एक नामुकम्मल कानून है बल्दियाती इदारों का, जिसके सबब जो है हाई कोर्ट ने कहा है कि जब आपका कानून मुकम्मल नहीं है, जब आपकी डिलिमिटेशन का प्रोसेस वो जो है काबिल अमल, काबिल एतमाद, काबिल भरोसा नहीं है, और इसके अलावा लोकल गवर्नमेंट के कुछ इलाकों में आप इलेक्शन हो या कुछ में ना हो, उसकी बुनियाद पर आप सब क्यों इलेक्शन की तरफ इतनी जल्दबाजी कर रहे हैं? गो के सुप्रीम कोर्ट के फैसले भी उसमें थे, लेकिन क्योंकि लोकल गवर्नमेंट खालिसतन सूबाई अमूर है, इसलिए लाहौर हाई कोर्ट ने कल जनाब वाला पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के इल्तिवा का फैसला दे दिया। उन्होंने कहा तसल्ली से, क्योंकि इलेक्शन का अमल ये आईनी अमल है, ये जमहूरी अमल है। जमहूरी अमल में जज्बात
اور جلدبازی، یہ دونوں بہت خطرناک عمل ہوتے ہیں. آپ اسی لیے آئین میں تمام چیزیں بہت واضح کی گئی ہیں. تو آج جناب والا میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ جو ہمارا آج میرے خیال میں بالخصوص لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے ایک امینڈڈ بل جو کیبنٹ نے آج سے کوئی 2 ہفتے پہلے 3 ہفتے پہلے وہ اپروو کیا تھا، وہ اس اسمبلی تک پہنچ نہیں سکا. دوسری بات یہ ہے جو ڈی لمیٹیشن کا پروسیس ہوا، اس ڈی لمیٹیشن پروسیس کے حوالے سے بلوچستان ہائی کورٹ نے 3 دن پہلے موسیٰ خیل، جوب ٹاؤن کمیٹی اور آپ کو خدا خیر دے مستنگ، کردگاب کے حلقے اور کافی ایسے حلقے ہیں جن کو انہوں نے سیٹ اسائڈ کر دیا ہے، ان کو ایکسیپٹ کر دیا ہے اور ان کے حوالے سے کہہ دیا کہ ان حلقوں میں الیکشن نہیں ہونی چاہیے کہ یہاں ڈی لمیٹیشن کے ایشوز ہیں. میں معزز عدالت کو بھی یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ بلوچستان کے ایسے علاقے ہیں جہاں ایک ووٹ کا اندراج نہیں ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ جب ڈی لمیٹیشن کا پروسیس کمپلیٹ ہوا اس کے بعد جلد بازی میں اتنا بھی وقت نہیں تھا کہ بلوچستان کے دور دراز علاقوں سے لوگ آئیں اور اپنی اپیل یہاں پر جمع کروا سکیں. وہ لوگوں کو بھی ایک آئینی، جمہوری اور قانونی حق ہے اپیل کرنے کا، اس کے لیے بھی جناب والا لوگوں کو موقع نہیں ملا. کچھ کے پاس تو پیسے اور وسیلے نہیں. تیسری بات یہ ہے کہ جناب والا جب بھی آپ لوکل گورنمنٹ کا الیکشن کرتے ہیں، اگر آپ کوئی بھی چھوٹی ترمیم کریں، جب ہمارے ہاں ایک امینڈمنٹ آئی، آپ سیوک ایجوکیشن جس کو کہتے ہیں، سیوک ایجوکیشن کو اردو میں بڑا اچھا لفظ اس کے لیے استعمال، اردو میں بڑا اچھا سا سیوک ایجوکیشن اس کو کہتے ہیں کہ یہ جو سیاسی اور شہری علم، شہری تعلیم، یعنی شہری تعلیم کا عمل جب تک، یعنی آپ کسی بھی کوئی سیاسی پروسیس شروع کرتے ہیں، آپ شہریوں کو میڈیا کے ذریعے، ٹی وی کے ذریعے، اخبارات کے ذریعے، لیکچرز کے ذریعے، ٹاؤن ہال میٹنگز کے ذریعے، وارڈ لیول میٹنگز کے ذریعے سے آپ لوگوں کو سیوک ایجوکیشن، شہری تعلیم دیتے ہیں کہ نیا نظام آئے گا، اس نئے نظام میں یہ آپ کا امیدوار ہوگا، اس طرح کے انتخابات ہوں گے، پھر اس طرح کی ایک انسٹیٹیوشن یا باڈی بنے گی جس کے پاس یہ سیاسی، انتظامی، معاشرتی اختیارات آپ کے حوالے سے ہوں گے. یہ عمل جناب والا بلوچستان میں 1 سیکنڈ کے لیے نہیں ہوا. تو آپ کیسے ایک اتنا بڑا، بہت بڑا پروسیس. اور پھر دوسری بات جناب والا، بلوچستان کے 30% آبادی وہ کوئٹہ اور لسبیلا پر مشتمل ہے. باقی 10% کے حلقے تو ابھی ویسے سیٹ اسائڈ کر دیے. کچھ کے اپلیکیشن رستے میں ہیں. کوئی 15 کے قریب ڈپٹی کمشنرز اور 3 کمشنرز نے جو ہے جناب والا وہ الیکشن کمیشن کو اور صوبائی حکومت کو مراسلے جاری کیے ہیں. یہ میرے ساتھ جناب والا اس میں ہے. میں آپ کو ابھی تھوڑی دیر میں وہ ساری چیزیں تفصیلات دے بھی دوں گا اور ہم معزز عدالت کے سامنے بھی رکھ دیں گے کہ جناب والا ہمارے پاس بہت زیادہ کمپلینز، ہمارے زیادہ بہت زیادہ شکایتیں موصول ہو رہی ہیں کہ یہ الیکشن کے عمل میں ہمارے وارڈوں میں ہمارے نام جو ہے اندراج نہیں ہے، لسٹ ڈسپلے نہیں ہوئے ہیں، ڈی لمیٹیشن کے پروسیس میں جلد بازی کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ یہ کون سا نظام ہے آپ لوگ ہمارے اوپر جو ہے وہ مسلط کر رہے ہیں، اس کے بارے میں ہمیں آگاہی فراہم کریں. تو جناب والا میں آپ کے توسط سے یہ سمجھتا ہوں کہ جو امینڈڈ کیبنٹ سے اپرووڈ بل کے حوالے سے منسٹر صاحب ابھی رستے میں، انہوں نے خود فون سے مجھ پہ بات کی، وہ ابھی آئیں گے، اس کو اسمبلی میں ٹیبل ہونے دیں، اس کو ہم اسٹینڈنگ کمیٹی کو ریفر کریں گے. اسٹینڈنگ کمیٹی جس کے آپ خود چیئرمین بھی ہیں، وہ تقریباً اس کو 2 مہینے 3 مہینے تک بہت کیئرفلی جو ہے اس کو انالائز کرے گا. اس کے انالیسس کے بعد، اس کے تجزیے کے بعد، اس کے نچوڑ کو نکالنے کے بعد دوبارہ اسمبلی سے اس کو منظور بھی کرے گا. اور ہم بلوچستان کے عوام کو اگر ایک لوکل گورنمنٹ جس کو کہتے ہیں بیسک ڈیموکریسی، جس کو کہتے ہیں بنیادی جمہوریت کا نظام دینا چاہتے ہیں، تو کم از کم ہمیں خود تو آگاہی ہونی چاہیے، یا ہم خود تو مطمئن ہوں کہ ہم ان کو کون سی جمہوریت دینا چاہتے ہیں. اور پھر ایسی جمہوریت کیسے ہو سکتی ہے 40% صوبے میں انتخابات نہ ہو، آپ 40% لوگوں کو محروم. کبھی بھی الیکشن جو ہے آپ کسی بھی کانسٹیٹوئنسی میں، یعنی ایک حلقے میں اگر آپ قومی اسمبلی کا انتخاب کر رہے ہوں، آپ وہاں پر 30% پولنگ اسٹیشنز کو الگ رکھ کے 60-70% کی بنیاد پر آپ الیکشن نہیں کرتے. لہٰذا یہ ایک صوبہ ہے، یہ اس کا لوکل گورنمنٹ کا بعد میں جو اس کی امپلیمنٹیشن ہوگی، اس کی فنڈز کی ڈسٹریبیوشن ہوگی، ریسورسز کی ڈسٹریبیوشن ہوگی، منسٹر صاحب کی ذمہ داریاں ہوں گی، وہ تو پورے صوبے پر یکساں لاگو ہوں گی. تو وہ پھر ان کے ساتھ جناب والا دورہ نظام ہوگا. کوئٹہ کے لیے، لسبیلا کے لیے، کردگاب کے لیے، موسیٰ خیل کے لیے، جوب کے لیے الگ نظام بنائیں، اور پھر اس کا جہاں پر الیکشن ہوگا الگ نظام بنائیں. اتنی خامیوں کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں، کیونکہ ان تمام اداروں نے مل کر کام کرنا ہوتا ہے. بلوچستان کی پروونشل گورنمنٹ ہے، الیکشن کمیشن ہے ہمارے لیے محترم ہے، اور ہماری محترم عدلیہ، ہم سب نے مل کر کام کرنا ہوتا ہے. جب تک ہم ایک کنسنسس پر نہیں آتے،
جب تک ہم ایک جگہ پر ایک وہ افہام و تفہیم کی بنیاد پر ایک نظام کے اوپر ہم کچھ اصول طے نہیں کر پاتے، میرے خیال میں ایک دوسرے کو ایسے جذباتی بنیادوں پر فیصلے مسلط کرنے سے آپ بلوچستان کو بیسک ڈیموکریسی کی طرف نہیں، آپ بلوچستان کو تکلیف اور مشکلات کی طرف لے جانا چاہتے ہیں۔ تو جناب والا گھنٹیاں بجائی جائے لہجہ آپ جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو بعد میں ٹیبل کریں اور اس پہ جو ہم کریں گے بی بی کو خدا ہدایت کرے، جب کام کی بات بلوچستان میں آتا ہے اس دن میں نے ریکھو دک پہ قرارداد لے آیا ان کے ایک دو ووٹ کی وجہ سے این پی کی کال کر لیا آپ اپنے دوستوں کو، آپ کال کر لیں دوستوں سے رابطہ کر